السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے، اور بے شمار درود و سلام ہوں جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پہ. الدروس المہمہ یہ بہت ہی مشہور و معروف کتاب ہے جس کی ہر ایک کو ضرورت ہے. اس کتاب کا 16 درس آج سے شروع ہو رہا ہے. 16 درس میں کتاب کے مؤلف کہتے ہیں، التأدب بالآداب الاسلامیہ، کہ ہر مسلمان کو چاہیے کہ وہ اسلامی آداب کو اپنائے. اسلامی آداب کا تذکرہ کرتے ہوئے کتاب کے مؤلف کہتے ہیں، ومنہ السلام، پہلا ادب یہ ہے کہ سلام کہا جائے، سلام عام کیا جائے. اللہ تبارک و تعالی قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں، وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا، جب تمہیں سلامتی کی دعا دی جائے تو تم اس سے بہتر سلامتی کی دعا دو، یا ویسی دعا دے دو جیسی دعا تمہیں دی گئی ہے. السلام علیکم سلامتی کی دعا، اللہ تمہیں سلامت رکھے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، جب یہ دعا تمہیں دی جائے تو تم اس کے جواب میں اس سے بہتر سلامتی کی دعا دو. یعنی کہ سلام کہنے والے نے کہا السلام علیکم، تو آپ کیا کہیں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. تو اس آیت سے معلوم ہوا کہ السلام علیکم وعلیکم السلام، ان سلامتی کی دعاؤں کو اپنانا چاہیے، اور جب بھی ایک دوسرے سے ملیں تو ایک دوسرے سے یہ الفاظ کہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ آئے تو آپ قباء ٹھہرے، تو لوگ آپ کو دیکھنے کے لیے آنے لگے، اور آپ کے ہاں ایک جمگٹا لگ گیا. جناب عبداللہ ابن سلام کہتے ہیں، جو بعد میں مسلمان ہو گیا لیکن تب یہودی تھے. کن کا نام لیا میں نے؟ عبداللہ بن سلام. کہتے ہیں لوگوں میں میں بھی گیا آپ کو دیکھنے کے لیے، آپ کا پیغام سننے کے لیے، تو جب میں پہنچا تو میں نے آپ کا چہرہ دیکھا، تو چہرہ دیکھتے ہی میں نے پہچان لیا کہ یہ چہرہ کسی جھوٹے شخص کا چہرہ نہیں ہے. اور جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے گفتگو شروع کی تو آپ کے الفاظ یہ تھے، ایوہ الناس افشوا السلام، اے لوگو سلام عام کرو. سلام کیا کرو؟ آپ نے یہ نہیں کہا سلام کہو، یہاں پہ آپ کہہ رہے ہیں سلام عام کر دو. کیا مطلب؟ اٹھتے بیٹھتے سلام، جو ملے سلام، جہاں جائیں سلام. سلام کو عام کر دو، ہر طرف سے السلام علیکم السلام علیکم کی آوازیں آ رہی ہوں. آپ اندازہ کیجئے کہ جناب عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما مشہور و معروف صحابی ہیں، ان کے غلام کہتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر کئی دفعہ مجھ سے کہتے کہ آؤ بازار چلیں. میں کہتا حضرت بازار کیا لینے جانا ہے؟ آپ نے خریدنا تو کچھ ہوتا نہیں.
تو عبداللہ بن عمر کہنے لگے بازار میں لوگ ہوں گے ہمیں سلام کہنے کا موقع ملے گا. زیادہ لوگ کہاں ہوتے ہیں؟ بازار میں ہوتے ہیں. ایک دکان کے پاس سے گزرے السلام علیکم، دوسری دکان السلام علیکم، راستے میں گاہک آ جا رہے ہیں السلام علیکم، نیکیاں کمائی جا رہی ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث پہ عمل ہو رہا ہے کہ سلام عام کر دو. اور یہی عبداللہ بن عمر، ان کا یہ بھی معمول تھا کہ جب اپنے کسی ساتھی کے ساتھ جا رہے ہوتے، راستے میں درخت آ جاتا، یہ ایک جانب ہو جاتے، ساتھی دوسری جانب ہو جاتا، درخت کے بعد پھر آپس میں ملاقات ہوتی، السلام علیکم. فاصلہ کس چیز کا تھا؟ اس سے کیا پیغام ملا؟ میں اور آپ اپنے گھر میں ایک کمرے سے دوسرے کمرے میں جائیں، کیا کہیں؟ بیگم صاحبہ ہمارے پاس آ رہی ہیں، سب سے پہلے کھانا لے کر آئی ہیں، السلام علیکم کہیں، پھر پانی لینے گئی ہیں، آدھے منٹ کے بعد واپس آئی ہیں، پھر کہیں السلام علیکم، پھر چائے لے کر آئی ہیں، پھر کہیں السلام علیکم. کیوں، یہ آپ کا کوئی نقصان ہے؟ اللہ تعالیٰ اجر و ثواب دینے والا ہے، اس کے خزانوں میں کمی نہیں ہے، وہ کہہ رہا ہے سلام عام کرو، نیکیاں لو. اللہ رب العزت چاہتے ہیں کہ ہمیں نیکیاں ملیں، اجر و ثواب ملے، ایک دوسرے کو سلام کہیں، پیار و محبت میں اضافہ ہو. تو آپ کیا فرما رہے ہیں؟ افشو السلام، سلام عام کر دو. وَأَطْعِمُ الطَّعَامَ، اور کھانا کھلایا کرو. کس کو؟ آپ نے یہ نہیں کہا اس حدیث میں کس کو کھانا کھلانا ہے. اور کھانا کھلائیں، کسی کو کھلا دیں، اپنی بیگم کو کھانا کھلائیں، اپنے بچوں کو کھانا کھلائیں، اپنے محلے داروں کو کھانا کھلائیں، اپنے رشتے داروں کو کھانا کھلائیں، یتیموں کو، بیواؤں کو، مسکینوں کو، فقیروں کو کھانا کھلائیں، دوست احباب کو کھانا کھلائیں. وصلوا باللیل، جب لوگ سو رہے ہوں، وصلوا باللیل والناس نیام، جب لوگ سو رہے ہوں تب اٹھ کے رات کو نماز پڑھا کرو. کون سی نماز؟ تہجد کی، رات کی نماز، رات کا قیام، رات کے نوافل. اور فرمایا وصل الارحام، رشتہ داروں سے تعلقات بناؤ، رشتہ داروں سے تعلقات قائم کرو، ان سے حسن سلوک کرو. جب یہ کام کرو گے کیا ہوگا؟ تدخل الجنت بسلام، بڑی سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ گے. کیا کام بتائیں آپ نے جنت میں داخل ہونے کے لیے؟ سلامتی کے ساتھ، یعنی کہ بغیر عذاب کے، آسانی کے ساتھ جنت میں داخل ہونا چاہتے ہیں تو کیا کام بتائیں؟ نمبر ایک سلام، نمبر دو کھانا، نمبر تین رات کے ٹائم نوافل ادا کیا کرو، اور نمبر چار رشتہ داروں سے تعلقات قائم کرو، بناؤ، ان سے حسن سلوک کرو. تو یہ اسلامی آداب میں سے ایک عظیم ادب ہے کہ سلام کہا جائے. اور امام بخاری اور مسلم روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سلام کہو اسے بھی جسے آپ جانتے ہیں اور اسے بھی جسے آپ نہیں جانتے. مسلمان تو ہے نا، کیا ہے؟ اور آپ کو کیسے پتا چل رہا ہے کہ مسلمان ہے؟ چہرے سے. کیسے؟ چہرے سے کیسے پتا چل رہا ہے؟ نہیں، آپ کیسے سلام کہیں گے؟ یعنی کہ آپ فرما رہے ہیں اسے بھی سلام کہو جسے آپ جانتے ہیں، اسے بھی سلام کہیں جسے آپ نہیں جانتے. اب کیسے پتا چلے گا کہ یہ میرا مسلمان بھائی ہے؟ داڑھی تو اب غائب ہو چکی ہے جی، آپ تو ابھی بوڑھے ہیں، داڑھی رکھ لی الحمدللہ. آپ کے بیٹے کو سلام کہنا وہ ہم کیسے کہیں؟ وہ داڑھی موڑتا ہے، ہم اسے دعا دینا چاہتے ہیں السلام علیکم، تمہارے اوپر سلامتی نازل ہو، لیکن دعا دیتے ہوئے ڈر لگتا ہے شاید یہ ہندو ہو، شاید عیسائی ہو. ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ آپ کا بیٹا مسلمان ہے؟ جب وہ داڑھی رکھے گا. جب کیا رکھے گا؟ داڑھی رکھے گا، تب پتا چلے گا کہ یہ مسلمان ہے.
کئی بھائی کہتے ہیں جی داڑھی تو سکھوں نے بھی رکھی ہوتی ہے، سکھوں نے کچھ اور بھی رکھا ہوتا ہے جسے پتا چل رہا ہوتا ہے کہ مسلمان نہیں ہے۔ مسلمان نے داڑھی رکھی ہوگی، مسلمان کی شلوار ٹخنوں سے اوپر ہوگی، مسلمان کی پینٹ ٹخنوں سے اوپر ہوگی، میرے بھائیو افسوس ہوتا ہے آج یہ پہچاننا مشکل ہو گیا ہے کہ یہ مسلمان جا رہا ہے کہ کوئی اور جا رہا ہے، اور پھر ہم کہتے ہیں مسلمان آج ذلیل و رسوا کیوں ہیں، یہ اپنے آپ سے پوچھنے کیوں ہیں، کسی سے پوچھنے کی کیا ضرورت ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں دوسرے اس بارے میں، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافا، اے ایمان والو اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ۔ کیا ہم اسلام میں پورے کے پورے داخل ہوئے ہیں؟ کیا ہم نے اپنے پورے جسم پہ اسلام نافذ کر لیا؟ بالکل نہیں، ہمارا اسلام کیا ہے؟ زیادہ سے زیادہ ہمارا اسلام یہ ہے کہ پانچ ٹائم کی نماز پڑھ لی، اور یہ بڑے سے بڑا اسلام ہے، اسلام ہے، ورنہ عام طور پہ ایک نماز یا جمعہ پڑھ لی ہفتے کے بعد، یا پھر سال کے بعد عید پڑھ لی، یہ ہیں جی مسلمان۔ تو میرے بھائی نبی علیہ السلام فرما رہے ہیں سلام کہو اسے بھی جسے آپ جانتے ہیں اور اسے بھی جسے آپ نہیں جانتے، یعنی کہ آپ کا دوست ہے یا نہیں، آپ کا رشتہ دار ہے یا نہیں، آپ کا محلے دار ہے یا نہیں، جو بھی مسلمان ہے آپ اسے سلام کہیں۔ تو میرے بھائی میری گزارش ہے خود بھی مسلمان بن جائیں، اپنے بچوں کو بھی مسلمان بنائیں، اور اپنے آپ کو اسلامی شناخت دیں۔ کون سی شناخت دیں؟ آپ کی یہ شناخت ہے، یہ داڑھی رکھنا فرض ہے، واجب ہے، ضروری ہے، لازمی ہے، داڑھی منوانا حرام ہے، پرانے علماء کلام کا اس بات پہ اتفاق ہے۔ آپ یہ نہ سمجھیں کہ یہ اختلافی مسئلہ ہے، پرانے علماء کلام کا اس بات پہ اتفاق ہے کہ داڑھی منوانا کیا ہے؟ حرام ہے، داڑھی رکھنا واجب ہے، لازمی ہے، ضروری ہے۔ اور واجب لازمی ضروری کیوں نہ ہو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک حدیث میں نہیں کئی ایک حدیث میں داڑھی رکھنے کا حکم دیا ہے، داڑھی رکھنے پہ اکتفا نہیں کیا بلکہ داڑھی رکھنے کا، بولیے، داڑھی رکھنے پہ اکتفا نہیں کیا بلکہ داڑھی رکھنے کا۔ اگر آپ داڑھی رکھنے پہ اکتفا کرتے، داڑھی رکھنے کا حکم نہ دیتے تو ہم کہتے یہ آپ کی سنت ہے، لیکن آپ نے داڑھی رکھی بھی، داڑھی رکھنے کا حکم بھی دیا اور بار بار دیا۔ بخاری مسلم کی روایات ہیں، آپ فرماتے ہیں ارخ اللہا، ارج اللہا، اوف اللہا، آف اللہا، وفر اللہا، داڑھی بڑھاؤ، داڑھی لڑکاؤ، داڑھی کو معاف کر دو، داڑھی کو گھنا ہونے دو۔ آپ تو بار بار یہ کہہ رہے ہیں داڑھی کو اس کی حالت پہ چھوڑ دو۔ اس لیے میرے بھائی داڑھی رکھیں، سنت کے مطابق رکھیں، پوری رکھیں، اور داڑھی کے بالوں کے ساتھ کھیلنے سے اجتناب کریں، نہ اس طرح استعمال کریں، نہ کینچی استعمال کریں، یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے، اور اس سنت پہ عمل کرنے کو آپ نے واجب قرار دیا ہے، اس لیے داڑھی منوانا میرے بھائیو حرام ہے، گناہ ہے، غلط ہے۔ تو سلام کہنا ہے اسے بھی جسے آپ جانتے ہیں اور اسے بھی جسے آپ نہیں جانتے، سلام کہنے سے پیار و محبت میں اضافہ ہوتا ہے۔ امام مسلم روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اس وقت تک جنت میں داخل نہیں ہو سکتے جب تک کہ تم مومن نہیں بن جاتے۔ کیا نہیں بن جاتے؟ ہائی صاحب بیٹھ جائیں، بیٹھ جائیں، لوگ جو آپ کے پیچھے کھڑے ہیں متاثر ہو رہے ہیں۔ فرمایا اور تم مومن اس وقت تک نہیں بن سکتے جب تک کہ تم ایک دوسرے سے محبت کرنے نہ لگ جاؤ، جب ایک دوسرے سے محبت کرنا شروع کر دو گے تب تم مومن بنو گے۔ اور فرمایا تمہیں وہ چیز نہ بتاؤں جس سے محبت میں اضافہ ہوتا ہے، فرمایا افشو السلام، سلام عام کرو، ایک دوسرے کو سلام کہتے ہوئے محبت میں، کیونکہ جس کو آپ سلام کہہ رہے ہیں اس کو پتا چلتا ہے کہ یہ تو مجھے دعا دے کر گیا ہے، یہ کہہ رہا ہے السلام علیکم، تمہارے اوپر سلامتی نازل ہو۔ کیوں جی، جو آپ سے کہے تمہارے اوپر سلامتی نازل ہو تو اس پہ ناراض ہونا چاہیے، یہ بار بار سلام کیوں کہہ رہے ہیں؟
کئی بیوقوف ناراض ہو جاتے ہیں کہ یہ بار بار سلام کہہ رہا ہے. ارے اللہ کے بندے بار بار تمہیں دعائیں دے رہا ہے کہ اللہ تمہیں سلامت رکھے, اللہ تمہیں ہر شر سے محفوظ رکھے, اللہ تمہیں ہر مصیبت سے دور رکھے, اللہ تمہیں ہر ٹینشن سے دور رکھے, اللہ تمہیں ہر پریشانی سے دور رکھے, تمہیں اور کیا چاہیے؟ اور پھر جب وہ السلام علیکم کہے گا تم آگے سے کیا کہو گے؟ وعلیکم السلام. اسے بھی نیکیاں ملیں گی, تمہیں بھی نیکیاں ملیں گی. امام ترمذی اور ابو داؤد روایت کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ کے پاس ایک آدمی آیا, اس نے کہا السلام علیکم, آپ نے جواب دیا اور فرمایا 10 نیکیاں. دوسرا آیا, اس نے بھی سلام کہا اور کہا السلام علیکم ورحمت اللہ, آپ نے کہا 20 نیکیاں. تیسرا آیا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ, آپ نے جواب دیا اور کہا 30 نیکیاں. اللہ رب العزت کی رحمت دیکھیں کتنی وسیع ہے. معمولی معمولی باتوں پہ اللہ تعالیٰ کتنا اجر و ثواب دے رہے ہیں, کتنی نیکیاں دے رہے ہیں. کوئی نیکیاں لینے والا تو ہو, کوئی ہمت تو کرے, کوئی آگے تو بڑھے. یہاں پہ یہ وعدے کر دوں, کئی بھائی ایک دوسرے کو جب دیکھتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ یہ کیا جی, یہ کیا ہے, اس پہ کیا ملے گا؟ میرے بھائی السلام علیکم کہیں گے تو ثواب ملے گا. ہاں یہ تو ممکن ہے کہ آپ زبان کے ساتھ السلام علیکم بھی کہیں اور ساتھ اشارہ کر دیں, وہ آپ سے دور ہے یا آواز نہیں پہنچ رہی یا کوئی اور مسئلہ ہے, کوئی بات نہیں, لیکن صرف یہ کر دینا اس سے کیا ہوگا؟ اس لیے زبان کے ساتھ کیا کہا جائے میرے بھائیو؟ السلام علیکم کہا جائے, اور وہ آپ کو کہے وعلیکم السلام, تب نیکیاں ملیں گی, تب اس کو آپ کی دعا کا فائدہ ہوگا. اشارہ کرنے سے اسے آپ سے کوئی فائدہ نہیں ملے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو سوار ہے, کسی سواری پہ ہے, وہ اسے سلام کہے جو سواری کے بغیر ہے, جو پیدل چل رہا ہے, اور جو چل رہا ہے وہ اسے سلام کہے جو بیٹھا ہوا ہے, اور جو تھوڑے لوگ ہیں وہ انہیں سلام کہیں جو زیادہ تعداد میں ہیں. آپ بھی پیدل جا رہے ہیں, وہ بھی پیدل آ رہے ہیں, آپ دو ہیں وہ پانچ ہیں, سلام کہنا کن کی ذمہ داری ہے؟ ان کی, یہ دو ہیں, ان میں سے کوئی ایک سلام کہہ دے, یہ سارے کہہ دیں, کوئی مسئلہ نہیں, لیکن ذمہ داری ان کی ہے اور ان پہ واجب یہ ہے کہ وہ سلام کا جواب دیں. لیکن اگر یہ سلام نہیں کہتے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ سلام نہ کہیں, ذمہ داری ان کی تھی, انہوں نے اپنی ذمہ داری ادا نہیں کی, وہ سلام کہہ دیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو بہرحال یہاں پہ آپ نے اصول بتا دیا ہے, کتنے اہم اصول آپ دے رہے ہیں کہ جو سواری پہ ہے, موٹر سائیکل پہ ہے, گاڑی پہ ہے, وہ اسے سلام کہے جو پیدل چل رہا ہے, اور جو پیدل چل رہا ہے اسے سلام کہے جو بیٹھا ہوا ہے, اور جو تھوڑی تعداد میں ہیں وہ انہیں سلام کہیں جو زیادہ تعداد میں ہیں. جب بھی گھر میں داخل ہوں میرے بھائی سلام کہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَإِذَا دَخَلْتُمْ بُيُوتًا فَسَلِّمُوا عَلَىٰ أَنفُسِكُمْ تَحِيَّةً مِّنْ عِنْدِ اللَّهِ مُبَارَكَةً طَيِّبَةً. جب بھی کسی گھر میں داخل ہونے لگو تو وہاں پہ جو لوگ موجود ہیں انہیں سلام کہو, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے تمہارے لیے سلامتی کی دعا ہے, اللہ نے مقرر کی ہے, بڑی بابرکت دعا ہے, بڑی پاکیزہ دعا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن میں کہہ رہے ہیں بڑی بابرکت دعا ہے, بڑی پاکیزہ دعا ہے, اور ہم نے ان بابرکت اور پاکیزہ دعاؤں کے متبادل ایجاد کر لیے ہیں. کیا ہے جی؟ گڈ مارننگ. ہاں جی, اور کیا نکالا جی آپ نے؟ کیونکہ اسلام کا متبادل ہم نے ایجاد کر رکھا ہے. بسم اللہ کا متبادل کیا نکالا جی ہم نے؟ 786. کیا نکالا جی ہم نے؟ بسم اللہ کا متبادل ہم نے کیا نکال لیا جی؟ 786. انا للہ وانا الیہ راجعون. شیطان کے حملے دیکھیں, شیطان نے کہا بسم اللہ کہے گا اجر و ثواب لے گا,
اللہ کی رحمتیں برکتیں نازل ہوں گی وہ ہمارا دشمن ہے، اس نے کہا بسم اللہ کی بجائے اس کو 786 پہ لگا دو، اور السلام علیکم کی جگہ اس نے کیا کہا، کیا کہو جی، ہیلو، گڈ مارننگ، اور بائے بائے، اور پائے پائے، پرہیں کیا کیا نکال لی ہے. یعنی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کو نہیں اپنانا، سکھوں، ہندوؤں، انگریزوں، جن کو نہ نماز کا پتا، نہ روزے کا پتا، نہ رب کا پتا، نہ رسولوں کا پتا، نہ آخرت کا پتا، بے حیائی کا پتا ہے، گناہوں کا پتا ہے بس. اور ان کو ہم سمجھتے ہیں بڑے سمجھدار ہیں جی، یہ بڑے کیا ہے جی، کہتے ہیں جی چاند پہ پہنچ گئے. کیا پہنچ گئے جی؟ میرے جیسا کوئی آدمی نماز کا طریقہ بتا رہا ہو اور بتا رہا ہو کہ رفع الیدین کرنا چاہیے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے، تو کئی بھائی کہتے ہیں یہ مولوی رفع الیدین میں لگے رہیں گے، دنیا چاند پہ پہنچ گئی ہے. ارے اللہ کے بندے، تو یا ہمارے ساتھ آ جا یا ان کے ساتھ چلا جا، تو نہ ان میں شامل ہو رہا ہے نہ ان میں شامل ہو رہا ہے، تجھے نہ دنیا ملی نہ دین ملا. چلے انہیں دنیا تو مل گئی، وہ چاند پہ اگر واقعی پہنچ گئے تو انہیں دنیا مل گئی، اگر واقعی پہنچ گئے تو، اور ہم الحمدللہ دین لے رہے، تو کیا کر رہا ہے؟ وہ اللہ کی مخلوق چاند تک پہنچ گیا اگر سچے ہیں تو، اور ہم کس تک پہنچ رہے ہیں؟ خالق تک. ہم کس تک پہنچ رہے ہیں؟ خالق تک. اللہ کا کلام، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث، نماز روزے کے ذریعے انسان خالق تک پہنچتا ہے، تو کدھر جا رہا ہے بتا؟ تو بس باتیں کرنے کے لیے، اعتراض کرنے کے لیے؟ تو دین کی یہ معمولی سی معمولی باتیں پیار و محبت سے سیکھیں میرے بھائی. اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اس لیے پیدا نہیں کیا کہ ہم نے چاند پہ جانا ہے، اللہ نے پیدا کیا ہے اس لیے کہ ہم اللہ کی عبادت کریں. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، خالق بتا رہا ہے میں ان مخلوق کیوں پیدا کی ہے، خالق بتا رہا ہے کہ انسان میں نے تجھے کیوں پیدا کیا ہے. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں میں نے تمام جنوں تمام انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. اللہ روزے قیامت یہ نہیں پوچھے گا کہ چاند پہ کیوں نہیں گئے تھے، یہ سوال ہوگا جی، یہ سوال ہوگا تمہارا رب کون ہے، تمہارے نبی کون ہیں، تمہارا دین کیا ہے. تو اس لیے اپنے رب کو پہچانیے، رب کے ناموں کو پہچانیے، رب کی صفات کو پہچانیے، اور رب نے جو احکام دیے انہیں پہچانیے، رب کے حقوق کو پہچانیے، رب کیا چاہتا ہے یہ پہچانیے. تو یہ تعلیمات میرے بھائی حاصل کریں اور ان تعلیمات پہ عمل کریں. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کیا کہہ رہے ہیں؟ سلام کہا جائے، سلام کو عام کیا جائے، اٹھتے بیٹھتے میرے بھائی سلام کہا کریں، اپنے بچوں کو السلام علیکم کہنے کی عادت ڈالیں، اپنی بیگم کو السلام علیکم کہنے کی عادت ڈالیں. کیسے ڈالیں گے؟ آپ نے ایک دفعہ بچے کو سمجھا دیا کہ بیٹے جب بھی گھر میں داخل ہونا ہے السلام علیکم کہنا ہے. بچے نے نہیں کہا، پھر سمجھائیں، تین چار دفعہ سمجھائیں، اس کے بعد بچہ سلام نہیں کہتا، اسے واپس بھیجیں کہ بیٹا باہر نکلو اور دوبارہ سلام کہتے ہوئے گھر میں داخل ہو جاؤ. اس انداز سے بچے کو السلام علیکم کہنے کی عادت ڈالیں، خود بھی بار بار السلام علیکم کہیں تو اللہ رب العزت راضی ہوگا، اجر و ثواب ملے گا، اور یہ دعا ہے اس سے آپ کے بھائی کو فائدہ ہوگا، اللہ تعالیٰ اسے ہر طرح کے شر سے، مصیبت سے، برائی سے، ٹینشن سے محفوظ رکھے گا. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ان اسلامی آداب کو اپنانے کی توفیق نہایت فرمائے.